السلام عليكم جايز كده سوي ويلكم تو زامبلر كيتشن فلوج. انا ملوجنا وہ تھی لڑکا ننگو بھائی وہی ہے میرے ساتھ میں لڑکا ہاں وہی ہے نہیں بھائی وہ نہیں اسٹنٹ کے وہی ہے میرا خیال میں پاپولر میں دیکھتے ہیں نا پاپولر میں سب پتا ہوتا ہے ہاں وہی ہے وہی ماما بس میں موبائل رکھتا ہوں چلانی ہے گائز کی گانے چینج کیے ہیں اس کو تو اچھا دو منٹ تو کل آج 5 بجے ویڈیو میں اتنا ہی ملتے ہیں تب تک کے لیے بائے بائے.